औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरुन नासिर व मुईन। जैसा कि कल तयम्मुम के सिलसिले में मसाइल बयान हो रहे थे कि तयम्मुम कब वाजिब होता है, कब तयम्मुम करना चाहिए। आज तयम्मुम के सिलसिले से ही मसाइल बयान होंगे, लेकिन उस चीज़ के बारे में मसाइल बयान किए जाएंगे कि तयम्मुम किस चीज़ पर करना सही है। इससे पहले कि आज का दर्स शुरू किया जाए, कुछ चीज़ें बताना ज़रूरी है। जैसा कि दर्स नंबर 60 में बताया गया था कि वाजिब किसे कहते हैं, हराम किसे कहते हैं, मुस्तहब किसे कहते हैं, मुबाह किसे कहते हैं और मकरूह किसे कहते हैं। ये 5 चीज़ें बयान की गई थी वहाँ पे। लेकिन हराम के बारे में जो तारीफ बयान की गई थी, इश्तिबाहन लफ्ज़ी गलती हो गई थी इसमें, लिहाजा उसको दुरुस्त करने की वजह से एक मर्तबा फिर तकरार किए देते हैं कि वाजिब उस काम को कहते हैं कि जो खुदावंद आलम की जानिब से तमाम मुसलमानों पर बालिग होने के बाद वाजिब होता है। मिसाल के तौर पर अगर लड़का 15 साल का हो जाए, उसके बाद उसके ऊपर नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुम्स तमाम चीज़ें वाजिब हो जाती हैं और वगैरह वगैरह जितनी भी चीज़ें इस्लाम में बयान की गई हैं। इसी तरीके से लड़की जब 9 साल की हो जाए, उसके बाद से इस्लाम में, शरीयत में जितनी भी चीज़ें नमाज, रोज़ा, खुम्स, ज़कात वगैरह बताई गई हैं, सब चीज़ें वाजिब हो जाती हैं। यानी शरीयत की जानिब से जो हुक्म दिया जाए उसको अंजाम देना वाजिब है। अगर उसको कोई तर्क कर दे, छोड़ दे, तो वो गुनाहगार होगा और खुदावंद आलम की जानिब से सज़ावार होगा और खुदा उसको रोज़े क़यामत सज़ा भी देगा। इसे कहते हैं वाजिब। अब हराम किसे कहते हैं? हराम यानी वो काम कि खुदावंद आलम की जानिब से जिस पर रोक लगाई गई हो, जिसको करने से मना किया गया हो, अगर कोई शख्स उसको अंजाम देता है वो गुनाहगार होगा। मिसाल के तौर पर शराब पीना, जुआ खेलना, गीबत करना, किसी की बुराई करना, तोहमत लगाना, झूठ बोलना, ये तमाम चीज़ें हराम हैं। अगर कोई शख्स इस हराम काम को अंजाम देता है तो ऐसी सूरत में वो शख्स गुनाहगार होगा और सज़ा भी मिलेगी। उसके बाद मुस्तहब किसे कहते हैं? मुस्तहब वो काम है कि जिसका करना बाइसे सवाब हो, जिसके करने में सवाब मिलता है और जिसके ना करने में कोई अजाब ना हो। मिसाल के तौर पर नमाज नाफिल, जो नाफिला नमाज़ें पढ़ी जाती हैं, शब की नमाज यानी नमाज शब वगैरह जो होती हैं उनका पढ़ना, या फिर दिन भर पाक रहने के लिए वज़ू करना, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये सब मुस्तहबात में शुमार होती हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर कोई अंजाम देता है तो उसे सवाब मिलता है। यानी सोने के लिए वज़ू करना, वज़ू करके सोना, तो ऐसी सूरत में ये सारी चीज़ें बाइसे सवाब हैं। अगर कोई शख्स ऐसा करके सोता है तो उसे सवाब मिलता है। लेकिन अगर इसको छोड़ दे तो इसमें कोई अजाब नहीं है, कोई गुनाह नहीं है, तो इसे कहते हैं मुस्तहब। मकरूह किसे कहते हैं? जिसका ना करना बेहतर हो लेकिन करने में कोई अजाब ना हो, गुनाह ना हो। मिसाल के तौर पर खड़े होकर रात में पानी पीना। अगर कोई शख्स रात में खड़े होकर पानी पीता है तो ऐसी सूरत में ये करना मकरूह है। लेकिन अगर कोई शख्स पानी पी ले तो उसे सवाब तो नहीं मिलेगा बल्कि गुनाह भी नहीं मिलेगा। यानी मकरूह वो काम है जिसका ना करना करने से बेहतर हो। अगर उसे छोड़ दिया जाए तो बेहतर है। यानी रात में खड़े होकर पानी ना पीना बेहतर है। लेकिन अगर कोई पी ले तो इसमें कोई गुनाह नहीं है, कोई सज़ा नहीं है। अब आखिरी और 5वां वो है कि जिसे मुबाह कहते हैं। मुबाह यानी वो काम जिसका करना और ना करना दोनों बराबर हो। मिसाल के तौर पर किसी इंसान को प्यास लगी और वो पानी पी ले जाके, ये मुबाह है। भूख लगी, खाना खा ले, ये मुबाह है। उसके कपड़े गंदे हैं, कपड़े धुल ले,
وہ سارے کام دنیا میں جو عام طور سے کیے جاتے ہیں یہ کام مباح ہیں، اس کے کرنے میں اور نہ کرنے میں دونوں برابر ہے، نہ ثواب ہے نہ عذاب ہے۔ یہ وہ پانچ چیزیں ہیں کہ جن کو ہم سب پہ ضروری ہے کہ یاد رکھیں، کیونکہ یہ ساری چیزیں ہماری زندگی میں روزمرہ گزرتی ہیں، آتی ہیں، تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کیا مکروہ ہے، کیا مستحب ہے، کیا مباح ہے، کیا حرام ہے، کیا واجب ہے۔ لہٰذا ہم سب پہ ضروری ہے کہ ان چیز کا خاص خیال رکھیں۔ اس کے بعد وہ چیزیں جن پر تیمم کرنا صحیح ہے۔ مسئلہ نمبر 692، مٹی، ریت، ڈھیلے، روڑی یا پتھر پر تیمم کرنا صحیح ہے، لیکن احتیاط مستحب یہ ہے کہ اگر مٹی میسر ہو تو کسی دوسری چیز پر تیمم نہ کیا جائے، اور اگر مٹی نہ ہو تو ریت یا ڈھیلے پر، اور اگر ریت اور ڈھیلا بھی نہ ہو تو پھر روڑی یا پتھر پر تیمم کیا جائے گا۔ اس مسئلے میں کہنا یہ چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے مٹی افضل ہے کہ مٹی پر یا ریت پر تیمم کیا جائے۔ اگر مٹی یا ریت نہ مل رہی ہو تو مٹی کا ڈھیلا جو ہوتا ہے، جیسے تالاب سے مٹی نکال کر لوگ سکھا دیتے ہیں، جیسے گاؤں وغیرہ میں ہوتا ہے اکثر، ایسے جن کے کچے مکان بنے ہوتے ہیں، اس کو پتائی کرنے کے لیے لوگ تالاب سے چکنی مٹی نکال کے لاتے ہیں اور اسے ایک ڈھیلا ٹائپ کا بنا لیتے ہیں۔ تو جیسے پہلے گھر بنائے جاتے تھے جس مٹی سے، تو وہ مٹی جس کو ڈھیلے کی شکل دیا گیا ہو اس پر تیمم کرنا صحیح ہے، لیکن اگر پہلے مٹی اور ریت موجود ہو تو اس پر کرنا بہتر ہے۔ اسی طریقے سے روڑی عام طور سے اسے کہتے ہیں جو چھوٹی چھوٹی سی گٹیاں عام طور سے روڈ پر یا پھر گھر بنانے کے لیے جو پتھری وغیرہ آتی ہیں اسے کہتے ہیں، اس پر بھی تیمم کرنا صحیح ہے۔ اور پتھر یعنی پہاڑ کے بڑے بڑے ٹکڑے جو کاٹ کر لائے جاتے ہیں، اسے اس پتھر پہ بھی یا پہاڑ کے کسی حصے میں بھی تیمم کرنا صحیح ہے۔ لیکن اگر کہیں پر زمین ہو، مٹی موجود ہو، تو بہتر یہ ہے کہ مٹی پر تیمم کیا جائے۔ مسئلہ نمبر 693، چونے کے پتھر پر تیمم کرنا صحیح ہے، نیز اگر کسی کپڑے پر گرد و غبار یا ان جیسی دوسری چیزوں پر گرد وغیرہ جمع ہو جائے، اگر عرفاً اسے نرم مٹی شمار کیا جاتا ہو تو اس پر تیمم کرنا صحیح ہے، اگرچہ احتیاط مستحب یہ ہے کہ اختیاری حالت میں اس پر تیمم نہ کرے۔ اسی طرح احتیاط مستحب کی بنا پر اختیاری حالت میں چونے پر اور پکی ہوئی اینٹ پر اور اسی طریقے سے دوسرے معدنی پتھر مثلاً عقیق وغیرہ پر تیمم کرنا بہتر نہیں ہے، یعنی نہ کیا جائے۔ اس مثال میں کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اکثر مارکیٹ وغیرہ میں لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جو چونا ہوتا ہے جس سے گھر کی پتائی کی جاتی ہے، جب اس پہ پانی وغیرہ پڑ جاتا ہے تو وہ جم جاتا ہے، سیمنٹ وغیرہ جم جاتی ہے۔ تو ایسی صورت میں اگر کہیں پر مٹی نہ موجود ہو یا زمین میں پانی بھرا ہو، گیلی ہو، لیکن گھر میں وہ بوری کہیں پہ رکھی ہو اور وہ جمی ہوئی ہو، تو ایسی صورت میں اس پر تیمم کیا جا سکتا ہے۔ لیکن احتیاط مستحب یہ ہے کہ اگر زمین موجود ہو، مٹی موجود ہو، تو مٹی پر ہی تیمم کیا جائے۔ اسی طریقے سے گھر میں قالین وغیرہ بچھی ہوتی ہے یا پھر کپڑے ٹنگے ہوتے ہیں ایسی جگہ کہ جہاں پر کافی گرد جم جاتی ہے، یعنی اگر کوئی شخص اپنا گھر 1 مہینے کے لیے 15 دن کے لیے بند کر دے تو بہت ساری گرد جم جاتی ہے، تو ایسی صورت میں اس پر بھی تیمم کیا جا سکتا ہے۔ لیکن تمام صورتوں میں اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جو مجبور نہ ہو، اسے زمین مل سکتی ہو تیمم کرنے کے لیے، تو پھر وہ زمین پر ہی تیمم کرے، مٹی پر ہی تیمم کرے۔ لیکن اگر مٹی نہ مل سکتی ہو تو پکی ہوئی اینٹ پر یا پھر عقیق وغیرہ کے پتھر وغیرہ جو زمین سے نکلتے ہیں، ان تمام چیزوں پر بھی تیمم کر سکتا ہے۔ لیکن اس مسئلے میں
ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے، چاہے وہ زمین سے نکلے ہوئے پتھر ہوں عقیق وغیرہ کے، یا پھر پکی ہوئی اینٹ یعنی جسے آگ میں پکا کر جس سے گھر بنایا جاتا ہے، یا پھر چونے کے بڑے بڑے ڈھیلے وغیرہ، یا پھر گھر میں بچھی ہوئی قالین پہ جمی ہوئی گرد پر تیمم کرنا، یا کپڑوں پر جمی ہوئی گرد پہ تیمم کرنا، ان تمام چیزوں پر تیمم کرنا صحیح ہے۔ لیکن اگر زمین یا مٹی موجود ہو تو بہتر یہ ہے، افضل یہ ہے کہ اس پر ہی تیمم کیا جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔